قصور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر بستی بنی کا قصور میں عطائیوں کی غفلت سے ایک مسیحی حاملہ خاتون دوران ڈیلیوری جاں بحق ہو گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق بگڑی گاؤں کا رہائشی سلامت مسیح اپنی حاملہ بیوی کو ڈیلیوری کے لیے بستی بنی کا میں آبدہ کی کلینک پر لے کر گیا، جو اپنے آپ کو ڈاکٹر ظاہر کرتی تھی۔ دوران ڈیلیوری اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، لیکن اس کی بیوی عطائی آبدہ اور اس کی بیٹی کی مبینہ غفلت سے جاں بحق ہو گئی، اور عطائی ڈاکٹر اس کی مردہ بیوی کو اپنے ہسپتال کی گاڑی میں ڈال کر ڈی ایچ کیو ہسپتال قصور میں پھینک کر فرار ہو گئے۔ پولیس تھانہ بی ڈویژن قصور نے مقدمہ درج کر لیا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ بستی بنی کا قصور میں عطائیوں کی غفلت سے ایک مسیحی حاملہ خاتون دوران ڈیلیوری جاں بحق ہو گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق بگڑی گاؤں کا رہائشی سلامت مسیح اپنی حاملہ بیوی کو ڈیلیوری کے لیے بستی بنی کا میں آبدہ کی کلینک پر لے کر گیا، جو اپنے آپ کو ڈاکٹر ظاہر کرتی تھی۔ دوران ڈیلیوری اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، لیکن اس کی بیوی عطائی آبدہ اور اس کی بیٹی کی مبینہ غفلت سے جہاں بحق ہو گئی، اور عطائی ڈاکٹر اس کی مردہ بیوی کو اپنے ہسپتال کی گاڑی میں ڈال کر ڈی ایچ کیو ہسپتال قصور میں پھینک کر فرار ہو گئے۔ پولیس تھانہ بی ڈویژن قصور نے مقدمہ درج کر لیا۔